Kekalkan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuknya. Kalamullah hidayah bagi kita, diberikan Jibril kepada. Kekalkan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuknya. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. اب موسیٰ علیہ السلام وہاں ہیں اور پیچھے ان کی قوم میں, یعنی میں پہلے اس کی تفصیل آپ سے عرض کر چکا ہوں, ان کی قوم میں ایک آدمی تھا جس کا نام تھا سامری. تو سامری نے کہا میں نے خواب دیکھا ہے اور خواب میں میں نے خدا کو دیکھ لیا ہے, لہٰذا تمہیں جو یہ کیوروسٹی تھی, جو تجسس تھا کہ ہمیں خدا دکھایا جائے, تو میں نے خواب میں اسے دیکھ لیا ہے. اگر تم چاہو تو میں تمہارے خدا کو کا ایک جو پتلا ہے یا ایک اس کی امیجنیشن ہے میں تمہیں بنا کے دے سکتا ہوں تاکہ تمہیں اس کی عبادت کرنے میں آسانی ہو جائے. وہ پہلے ہی یہ چاہ رہے تھے, پہلے ہی موسیٰ علیہ السلام سے یہ ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ ہمیں کوئی بت بنا دیں. موسیٰ علیہ السلام نے انہیں کہا یہ جہالت ہے, نہیں بنا کے دوں گا. تو سامری نے آفر کی کہ جی میں نے تو اللہ کو دیکھ لیا ہے معاذ اللہ, تو میں جو ہے نا وہ تمہیں اس کا بت بنا دیتا ہوں. تو ایسا کرو جو سب سے بہترین مٹیریل تمہارے پاس موجود ہے وہ لے آؤ. تو سونا لایا گیا, زیورات لائے گئے, انہیں پگھلایا گیا اور وہ بچھڑے کی طرح کا ایک پتلا جو ہے نا انہوں نے بنایا. میں پہلے بھی عرض کر رہا تھا آپ سے کہ اس کے اندر بائی ڈیفالٹ یہ غلطی تھی کہ اس کے اندر ایک سوراخ تھا, بناتے ہوئے رہ گیا اور اس میں سے جب ہوا داخل ہوتی تھی تو اندر ایک گونج پیدا ہوتی تھی, ایک آواز آتی تھی اور اس گونج کو وہ یہ نام دیتا تھا سامری کی, یہ تمہارا رب تم سے باتیں کر رہا ہے. لیکن جیسے موسیٰ علیہ السلام تمہارے رب کی باتیں تمہیں ٹرانسلیٹ کر کے دیتے ہیں, ویسے ہی اب یہ ذمہ داری میرے پاس ہے, لہٰذا اب تمہارے رب کی باتوں کو میں تمہیں ٹرانسلیٹ کر کے تمہارے سامنے رکھا کروں گا. تو لوگوں نے بہرحال اپنی اس بے وقوفی اور جہالت میں اس بچڑے کی پوجا کرنی شروع کر دی. تو قوم موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے ان کے کوہ طور پر جانے کے بعد اپنے زیورات سے ایک بچڑے جیسا جسم بنا لیا جس کی گائے جیسی آواز تھی. الم یرو انہ لا یکلمہم, کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ نہ وہ ان سے بات کر سکتا ہے, ولا یہدیہم سبیلا, نہ انہیں وہ کوئی راستہ دکھا سکتا ہے. اتخذوہ وکانوا ظالمین, انہوں نے اسے معبود بنا لیا اور وہ ظلم کرنے والے تھے. یہ ظلم کس معنوں میں آیا؟ ان الشرک لظلم عظیم, شرک کیا انہوں نے ساتھ اور انہوں نے اللہ کی ایک شبیہ بنا لی ہے معاذ اللہ اور اس کو یہ اس کی عبادت کر رہے ہیں. ولما سقط فی ایدیہم, اور جب ندامت ان کے ہاتھوں میں ڈال دی گئی, یعنی وہ نادم ہو گئے, پشیمان ہو گئے, شرمندہ ہو گئے. ورعوا انہم قد ضلوا, اور انہوں نے دیکھا کہ واقعی وہ تو گمراہ ہو گئے ہیں. قالوا لئن لم یرحمنا ربنا, کہنے لگے کہ اگر ہمارے رب نے ہم پر رحم نہ فرمایا, ویغفر لنا, اور ہمیں ہماری بخشش نہ کی, لنکونن من الخاسرین, ہم ضرور خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں. ولما رجع موسی الی قومہ غضبان عسفا, اور جب موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کی طرف لوٹے شدید غصے میں افسوس کرتے ہوئے, قالا, فرمانے لگے, بئس ما خلفتمونی من بعدی, اے میری قوم تم نے میری بڑی بری جانشینی کی ہے, میری غیر موجودگی میں تم نے بہت کبھی حرکت کی ہے. اعجلتم امر ربکم, کیا تم نے اپنے رب کے حکم کے انتظار میں جلدی کی. والق الالواح, اور موسیٰ علیہ السلام نے تختیوں کو ایک طرف رکھ دیا. وَأَخَذَ بِرَاسِ أَخِيهِ, اور اپنے بھائی یعنی ہارون علیہ السلام کے سر کو پکڑ لیا. يَجُرُّهُ إِلَيْهِ, اور اسے اپنی طرف کھینچنے لگے, یعنی یہ انداز غصے کے اظہار کا ایک انداز. قَالَ ابْنُ أُمَّ, ہارون علیہ السلام نے کہا, اے میری ماں کے بیٹے, اِنَّ الْقَوْمَ اسْتَضْعَفُونِي, بے شک اس قوم نے مجھے بے بس کر دیا تھا. وَكَادُوا يَقْتُلُونَنِي, اور قریب تھا کہ وہ مجھے قتل کر دیں گے. میں انہیں منع کرتا رہا ہوں, میں انہیں سمجھاتا رہا ہوں کہ یہ نہ کرو جو تم کر رہے ہو, لیکن یہ میرے سب خلاف ہو گئے تھے. سامری کی باتوں میں انہیں زیادہ اٹریکشن محسوس ہو رہی تھی, تو عنقریب تھا میں انہیں مزید منع کرتا تو یہ مجھے قتل ہی کر دیتے. فلا تشمت بیل آدا, تو مجھ پر دشمنوں کو نہ ہنساؤ, یعنی ہم دونوں بھائی آپس میں لڑ پڑے تو اس سے دشمنوں کو ہم پر ہنسنے کا اور مذاق اڑانے کا موقع ملے گا. ولا تجعلنی مع القوم الظالمین, اور مجھے ظالم لوگوں کے ساتھ شامل نہ کرو. قالا, موسیٰ علیہ السلام نے التجا کی, رب اغفر لی ولی اخی, اے میرے رب مجھے بھی معاف فرما دے اور میرے بھائی کو بھی معاف فرما دے. وادخلنا فی رحمتک, اور ہمیں اپنی رحمت میں داخل فرما دے. وانت ارحم الراحمین, اور تو ہی سب سے بڑھ کر رحم فرمانے والا ہے. ان الذین اتخذوا العجل, بے شک جنہوں نے بچڑے کو معبود بنا لیا.
سَيَنَالُهُمْ غَضَبٌ مِّن رَّبِّهِمْ ان قریب انہیں ان کے رب کی طرف سے غضب پہنچے گا، وَذِلَّةٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا اور دنیا کی زندگی میں بھی ان کے لیے ذلت ہوگی، وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُفْتَرِينَ اور اسی طرح ہم جھوٹ گڑھنے والوں کو بدلہ دیا کرتے ہیں، وَالَّذِينَ عَمِلُوا السَّيِّئَاتِ اور جنہوں نے برے اعمال کیے، ثُمَّ تَابُوا مِن بَعْدِهَا وَآمَنُوا اور اس کے بعد انہوں نے توبہ کی اور ایمان لے آئے، ان ربک من بعدها لغفور رحیم بے شک ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا رب اس کے بعد بہت بخشنے والا اور رحم فرمانے والا ہے، ولما سکت عن موسى الغضب اور جب موسیٰ علیہ السلام کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا، اخذ الالواح انہوں نے تختیوں کو اٹھا لیا، وفی نسختها ہدم و رحمہ ان کی تحریر میں رحمت تھی اور ہدایت تھی، للذین هم لربهم يرهبون ان کے لیے جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں، واختار موسیٰ قومہ 70 رجلا لمیقاتنا اور موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم میں سے 70 آدمی چن لیے ہمارے مقرر کردہ وقت کے لیے، فلما اخذتهم الرجفا اور جب انہیں زلزلے نے پکڑ لیا، قال موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، ربی لو شعتا اے میرے رب اگر تو چاہتا، اہلکتہم من قبل و ایایا انہیں اس سے پہلے ہلاک کر دیتا اور مجھے بھی، یہ پورا واقعہ ہم پہلے پڑھائیں، اتہلکنا بما فعل السفہاء منا کیا تو ہمیں ہلاک کرتا ہے اس وجہ سے جو ہم میں سے کچھ احمقوں نے کام کیا ہے، ان ہی الا فتنتک نہیں ہے مگر یہ تیری آزمائش، تضل بها من تشاء تو جسے چاہتا ہے اسے گمراہ کر دیتا ہے، وتهدی من تشاء اور جسے چاہتا ہے ہدایت عطا فرما دیتا ہے، انت ولینا اے ہمارے رب تو ہی ہمارا کارساز ہے، تو ہی ہمارا ولی ہے، فاغفر لنا ورحمنا بس ہماری بخشش فرما اور ہم پر رحم فرما، وانت خیر الغافرین اور تو بہترین بخشنے والا ہے، واکتب لنا فی هذه الدنیا حسنۃ وفی الاخرہ اور ہمارے لیے لکھ دے اس دنیا میں بھی بھلائی اور آخرت میں بھی، انا ہدنا الیک بے شک ہم نے تیری طرف رجوع کیا، قال اللہ تعالی نے فرمایا، عذابی اصیب به من عشاء جو میرا عذاب ہے میں اس تک پہنچاتا ہوں جسے میں چاہتا ہوں، ورحمتی وسعت کل شیء اور میری رحمت وہ تو ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہر چیز پر وسعت رکھتی ہے، فسأكتبها للذين يتقون ان قریب میں لکھ دوں گا اس رحمت کو ان لوگوں کے لیے جو تقوی اختیار کرتے ہیں، ويؤتون الزکاة اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، والذین هم بآیاتنا یؤمنون اور جو ہماری آیات پر ایمان رکھتے ہیں ان کے لیے اللہ کی رحمت واجب ہو جائے گی، الذین يتبعون الرسول النبی الامی وہ لوگ جو پیروی کرتے ہیں اس رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم جو امی نبی ہیں، الذین یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل ایسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کا ذکر وہ پاتے ہیں اپنے پاس لکھا ہوا تورات میں بھی اور انجیل میں، یامرہم بالمعروف وہ حکم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہو رہی ہے وہ حکم دیتے ہیں انہیں نیکی کا، وینہاہم عن المنکر اور انہیں برائی سے روکتے ہیں، ویحل لہم الطیبات اور ان کے لیے پاکیزہ چیزوں کو حلال ٹھہراتے ہیں، ویحرم علیہم الخبائث اور ان پر ناپاک چیزوں کو حرام کر دیتے ہیں، ویضع عنہم یسرہم اور ان سے ان کے بوجھ اتار دیتے ہیں جو انہوں نے خود ساختہ طور پر اپنے اوپر طاری کیے ہوئے تھے بوجھ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی شریعت کے ذریعے سے ان بوجھوں کو اتارنے والے ہیں، والاغلال التی کانت علیہم اور وہ طوق جو جس میں وہ جکڑے ہوئے تھے ان سے آزاد کرانے آئے ہیں، بندوں کو بندوں کی غلامی سے آزاد کروا کر صرف ایک اللہ کی غلامی میں لانے آئے، فالذین آمنوا بھی تو وہ لوگ جو ایمان لائے، اب یہ نبی کے حقوق کی بات ہو رہی ہے اور اگر یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق ہیں تو ہمارے کیا ہیں؟ فرائض، اول تو یہ سمجھیں کہ جس نبی نے ہم سے اپنی امت سے اتنی محبت کا اظہار کیا ہے، ہم کبھی پہلے تو ہم یہ سمجھ لیں کہ ہم اس نبی کا حق ادا کر ہی نہیں سکتے پوری طرح، بلکہ وہ جو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت آتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم راتوں کو اٹھ کر اللہ کے راستے میں رویا کرتے تھے اور اس رونے کی کیفیت یہ ہوا کرتی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک سے ایسی آوازیں آتی تھیں جیسے ہنڈیا کے ابلنے کی آوازیں ہوں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں میں ورم آ جایا کرتا تھا اور آپ روتے تھے گڑ گڑاتے تھے اللہ سے اپنی امت کی مغفرت کی دعائیں مانگا کرتے تھے، تو اگر یہ سمجھیں کہ قیامت والے دن اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک آنسو بھی مجھ سے پوچھ لیا نا کہ یہ تیرے لیے اللہ کے نبی نے بہایا تھا،
تو نے کیا کیا, تو امتی تھا, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت میں شریک تھا جس امت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آنسو بہائے تھے, تو نے اس ایک آنسو کا جواب دے تو نے کیا کیا, تو اللہ کی قسم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے نکلنے والا وہ آنسو اتنا مبارک ہے, اتنا مقدس ہے, اتنا پاکیزہ ہے, اتنی اس کی ویلیو ہے کہ میں اگر اپنی پوری زندگی بھی دین کے لیے کھپا دوں تو میں اس ایک آنسو کا بدلہ نہیں اتار سکتا, ایک آنسو کا بھی نہیں اتار سکتا. جس خلوص کے ساتھ, جس محبت کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ آنسو بہائے, جو دعائیں مانگی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سنت کے لیے, بھوک کی شدت ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روتی ہیں اور کہتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, بنی اسرائیل کے لوگوں کے لیے اللہ نے من و سلوہ نازل کر دیا تھا, آپ اللہ سے مانگے تو صحیح, آپ اللہ سے ایک دفعہ دعا تو کریں, یا اللہ آپ کے لیے دسترخوان بچھا دے گا, یہاں ڈشز جو ہے نا وہ سجا دی جائیں گی اور دنیا جہان کی نعمتیں آپ کے دسترخوان پہ ڈھیر کر دی جائیں گی, آپ اللہ سے دعا تو کریں. اور اللہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب میں فرماتے ہیں, عائشہ میں اللہ سے آخرت کی نجات مانگتا ہوں اور اپنی امت کی مغفرت مانگتا ہوں. جس کو اپنی بھوک سے زیادہ احساس اس امت کی مغفرت کا ہے, جو اپنی موت کے وقت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھ رہے ہیں کہ جبرائیل ذرا میرے اللہ سے پوچھو میرے بعد میری امت کا کیا ہوگا, وہ محبت کرنے والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور صرف اس دنیا میں ہی نہیں, آپ ہر جمعے کے خطبے میں وہ روایت سنتے ہیں, قیامت کے دن سب لوگ اکٹھے ہوں گے, ہولناک منظر ہوگا, ہر شخص کو صرف اپنی پرواہ ہوگی, صرف اپنی, اور وہ یہ سوچ رہا ہوگا کہ بس کسی طرح آج میں اللہ کے عذاب سے بچ جاؤں, آج کسی طرح مجھے بچا لیا جائے. ہر طرف صرف ایک آواز, یا ربی نفسی نفسی, اے میرے رب مجھے بچا لے, مجھے بچا. جس دن وہ کیفیت ہوگی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک شخص یہ کہے گا اللہ سے کہ میرے بدلے میں میرے ماں باپ کو, میرے بیوی بچوں کو, میرے رشتہ داروں کو, میری برادری کو, حتیٰ کہ پوری دنیا کو میرے بدلے میں جہنم میں ڈال دیا جائے, بس میں کسی طرح بچوں, مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے. آج ہر شخص کو اپنی اپنی پرواہ ہوگی, ہر شخص اپنے آپ کو بچانے میں لگا ہوا ہے کہ کسی طرح میں بچ جاؤں آج عذاب سے, چاہے ساری کائنات جہنم میں جاتی ہے تجھے. اور صرف یہ عام لوگوں کی بات نہیں, اللہ کے نبی, اللہ کے نبی خلیل اللہ بھی اللہ سے یہی کہہ رہے ہیں, یا رب نفسی نفسی, کلیم اللہ بھی اللہ سے کہہ رہے ہوں گے یا رب نفسی نفسی, اور روح اللہ کی تو بات ہی کیا ہے, روایت میں آتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہوں گے اے میرے رب میں اپنی والدہ مریم کا بھی تجھ سے سوال نہیں کرتا, بس مجھے آج پناہ دے دے. اور اس پوری کائنات کے قیامت کے منظر میں صرف ایک ہستی نظر آئے گی, یا ربی امتی امتی, اے میرے رب میری امت میری امت. جس کو دنیا میں بھی اپنی اس امت کا ہر وقت خیال رہا, جس کو دنیا سے جاتے وقت بھی اس امت کا خیال رہا, اور جو جب قیامت کے دن جب سامنا ہوگا تب بھی اسے اس امت کا ہی خیال ہوگا, اس نبی کے ہم پر کیا حقوق ہیں, ہم تو شاید وہ گن بھی نہیں سکتے, نہ ہی ان کا پورا پورا حق ادا کر سکتے. ہم پوری دنیا زندگی بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں گزار دیں, ہم یہ دعویٰ نہیں کر سکتے کہ ہم نے امتی ہونے کا حق ادا کر دیا, نہیں کر سکتے. وہ محبت کرنے والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور خاص طور پر بعد میں آنے والے لوگوں سے, جو ساتھ تھے, جو صحابہ تھے رضوان اللہ علیہ مجمعین, ان سے تو محبت تھی, لیکن بہرحال یہ سمجھیے گا جو بعد میں آنے والے ہیں ان سے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کوئی کمی نہیں تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن صحابہ کی مجلس میں بیٹھے ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تمہیں پتا ہے سب سے قیمتی ایمان کس کا, صحابہ نے کہا اللہ کے نبی آپ کا, کب میرا تو ہوگا, مجھ پر تو وحی اترتی, مجھ پر تو اللہ کا فرشتہ آتا, میرا تو ہوگا اور کس کا ہو سکتا. پھر صحابہ نے ڈرتے ڈرتے عرض کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر ہم رہ گئے پیچھے, ہمارا ہوگا. کہا تم تو میری مجلس میں بیٹھتے ہو, تم میری صحبت میں بیٹھتے ہو, تم مجھ سے دین سیکھتے ہو, تمہارا تو ہوگا ہی.
انہوں نے کہا واللہ ورسولہ اعلم، اللہ جانتے ہیں، اللہ کے رسول جانتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے قیمتی ایمان ان لوگوں کا ہے جو میرے بہت بعد میں آئیں گے، نہ انہوں نے مجھے دیکھا ہوگا، نہ وہ میری مجلس میں بیٹھے ہوں گے، نہ انہوں نے مجھ سے قرآن حدیث پڑھا ہوگا، لیکن اس کے باوجود وہ مجھ پر ایمان لائیں گے، وہ مجھ پر جانے نچھاور کر دینے والے ہوں گے، وہ میرے دین پر چلنے والے ہوں گے، وہ مجھ پر ایمان لانے والے ہوں گے. یاد رکھو ان کا ایمان سب سے قیمتی ہے، اور یہ میرے بھائی ہیں، اور میرا دل کرتا ہے میں اپنے بھائیوں سے ملاقات کروں. ذرا سوچیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مجھ سے اور آپ سے کتنی محبت. اور جب یہ ملاقات کا وقت آئے، اور کہیں خدا نہ خواستہ، کہیں اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے ہم اس حدیث کے مصداق بن جائیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کچھ میں اپنے امتیوں کو دیکھوں گا قیامت کے روز، اور وہ میری طرف بڑھ رہے ہوں گے، اور میں ان کے لیے اپنی باہیں پھیلا دوں گا تاکہ انہیں اپنے سینے سے لگا لوں، اور یکدم فرشتے آئیں گے اور وہ درمیان میں آ کر رکاوٹیں بنا دیں گے، روک دیں گے ان لوگوں کو. میں کہوں گا آنے دو، یہ میرے امتی ہیں، اور فرشتے کہیں گے نہیں، انہوں نے آپ کے بعد آپ کے دین کو چھوڑ دیا تھا، آپ کے دین میں تبدیلیاں پیدا کر لی تھیں. کہیں ایسا نہ ہو خدا نہ خواستہ کہ اس ملاقات کے وقت ہم ان لوگوں میں شمار ہو جائیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارا تعلق کس قدر مضبوط ہونا چاہیے، یہ تو میں نے عرض کر دیا کہ حق ادا کرنے کا تو ہم دعویٰ کر ہی نہیں سکتے کہ ہم پوری زندگی بھی لگا دیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق نہیں ہم ادا کر سکتے. اتنی محبت کرنے والا نبی، اتنی محبت کرنے والا نبی. یونس علیہ السلام اللہ کے نبی تھے نا، تھے کہ نہیں تھے؟ اور یونس علیہ السلام نے بھی ایک وقت پہ آگے اللہ سے کہا تھا بس ختم، یا اللہ بھیجیں عذاب ان پہ. اب نوح علیہ السلام نے بھی 950 سال بعد کہا تھا بس ختم ہو گئی بات، اب عذاب آئی جائے تو بہتر. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بار بار اللہ سے سوال کر رہے ہیں، یا اللہ کہیں میری امت پہ عذاب تو نہیں آئے گا، کہیں میری امت پر وہ حالات جو نہیں آئیں گے جو میرے سے پہلی امتوں پر آ چکے. اتنی محبت کرنے والے نبی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. تو اب ہم نے کرنا کیا ہے، ہمارے لیے لائن آف ایکشن کیا ہے، یہ سمجھنے والی بات ہے. فرمایا فالذین آمنوا بھی، تو وہ لوگ جو ایمان لائیں، سب سے پہلی بات ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لانا. وعزروہ، اور پھر ایمان لا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم کرنا، عزت کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کو اپنی جانوں سے زیادہ قیمتی سمجھنا. اور یہ صرف باتوں میں نہیں، عملی طور پر اس بات کا تہیا کر لینا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور توقیر وہ ہم سب پر، ہماری جانوں پر. صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین بار بار کیا کہتے تھے، فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میری ماں بھی آپ پہ قربان، میرا باپ بھی آپ پہ قربان. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس اور عزت پر ساری دنیا کو قربان کر سکتے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت پر سمجھوتا نہیں کر سکتے. وعزروہ ونصروہ، اور پھر انہوں نے مدد کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اب یہ بڑا سوال پیدا ہو گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کیسے کریں گے بھائی؟ اور کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہماری مدد کے محتاج ہے؟ خدا نخواستہ مدد کیسے کریں رسول کی؟ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد یہ ہے کہ وہ جو مشن تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، کہ اللہ کا دین غالب ہو جائے، نافذ ہو جائے، قائم ہو جائے، اس دین کو غالب اور نافذ اور قائم کرنے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کے ساتھی بن جانا، یہ ہے ونصروا. واتبعوا النور الذی انزل معہ، یہ ہوگا کیسے؟ کیسے مدد کریں گے؟ کیسے اللہ کے دین کو غالب کرنے کی کوشش کریں گے؟ اس کا جواب دے دیا، وَتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ، اور پیروی کی ان لوگوں نے اس نور کی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اتارا گیا. وہ نور کون سا ہے؟ قرآن ہے. اس کی پیروی کرنا، اس کی اتباع کرنا.
ہر شخص اپنی ذاتی زندگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سپاہی نظر آنا چاہیے. اور یہ بات میں علی وجہ البصیرہ کہہ رہا ہوں. دنیا کا ہر شخص آپ کو یہ بتائے گا, اور یہ بات صحیح بھی ہے, دنیا کے ہر کام میں نقل کرنا یہ کوئی اچھی شے سمجھی نہیں جاتی. ایسا ہی ہے نا, نقل کرنے والوں کو کیا سمجھا جاتا ہے, غلط کام کر رہے ہیں. ایسا ہی ہے. لیکن یہاں آپ یقین مانیے, اس دین میں اگر کچھ ہے تو سب کا سب نقل ہی ہے, سب کا سب نقل ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنا, جو قدم اللہ کے نبی نے اٹھایا صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پیچھے وہ قدم اٹھا لینا, جو کام کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بحیثیت امتی اس کام میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کر لینا, اپنی ظاہری زندگی میں بھی اپنے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نقل پہ چلانا. ایک مسلمان آ رہا ہو تو معلوم ہو رہا ہو کہ مسلمان آ رہا ہے. ایک بزرگ کو یعنی عالم تھے, ان کو اللہ نے بیٹا دیا. کسی نے پوچھا حضرت کیا نام رکھا ہے, کیا نام رکھا ہے؟ انہوں نے کہا کہ مسلمانوں کے گھر جب اللہ بیٹا دیتا ہے تو فرسٹ نیم آلریڈی ڈیسائیڈڈ ہوتا ہے. کیا؟ محمد. پہلا نام آلریڈی ڈیسائیڈڈ ہے, دوسرا نام سوچنا ہے کہ ساتھ کیا جوڑیں گے. پہلا نام تو پہلے ہی, مسلمانوں کے گھر میں جب اللہ اولاد دے تو پہلا نام ساتھ جڑا ہے. تو نام میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنا, اور پھر یہ کہ اپنی ظاہری شکل و صورت میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنا, اور پھر یہ کہ اپنی زندگیوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو لے آنا, اور پھر اجتماعی طور پر اس نظام کو لے کر آنا جو نظام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شریعت کا لے کر آئے. یہ ہے کرنے والا کام اگر ہم واقعی امتی کہلانا چاہتے ہیں, اگر ہم قیامت والے دن اس بات کے خواہش مند ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے اٹھیں گے انشاءاللہ. اولئک ہم المفلحون, وہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں. اللہ ہمیں ان میں شامل فرما دے. قل, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے, یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا, لوگو بے شک میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول ہوں. الذی لہ ملک السماوات والارض, وہ جس کے لیے اللہ جس کے لیے بادشاہی آسمانوں اور زمینوں کی, لا الہ الا ہو, اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. اب آپ دیکھیں یہاں جو جمیعا کا لفظ آیا نا, یہ کسی اور رسول کے ساتھ نہیں آیا. سارے رسول کہہ رہے ہیں اے میری قوم میں تمہاری طرف رسول ہوں, اے میری قوم میں, کل سے پڑھ رہے ہیں نا یہ ساری ترتیب. لیکن یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے الفاظ کیا ہیں, انی رسول اللہ الیکم جمیعا, تم سب کے سب. اس لیے کہ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں, تو قیامت تک کسی رسول نے نہیں آنا, اور قیامت تک آنے والے ہر شخص کے لیے, چاہے وہ کسی نسل سے, کسی قوم سے, کسی علاقے سے اور کسی دور سے تعلق رکھتا ہو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی ماننا ضروری ہے. یحیی و یمیت, اور میں اس اللہ کی کہ یعنی وہ اللہ ہے جس کے لیے بادشاہی آسمان اور زمینوں کی, اس کے سوا کوئی الہ نہیں ہے. یحیی و یمیت, وہ وہی زندہ کرتا ہے اور وہی موت دیتا ہے. فآمنوا باللہ, تو ایمان لاؤ اللہ پر, ورسولہ النبی الامی, اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جو امی نبی ہے. الذی یؤمن باللہ, جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, وکلماتہ, اور اس کے سب کلاموں پر بھی, واتبعوہ, اور پیروی کرو ان کی, لعلکم تہتدون, تاکہ تم ہدایت پا جاؤ. ومن قوم موسیٰ, اور موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں, امتن یہدون بالحق, کچھ لوگ ہیں جو حق کے ساتھ رہنمائی کرتے ہیں, وبہی یعدلون, اور اسی حق کے ساتھ وہ عدل بھی کرتے ہیں. وقطعناہم اثنی عشرۃ اسباطا امما, اور ہم نے انہیں 12 قبیلوں میں بانٹ دیا جو الگ الگ نسلیں تھیں. واوحینا الی موسیٰ, اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی کیا. اذ استسقاہ قومہ, جب ان سے ان کی قوم نے پانی مانگا. ان اضرب بعصاک الحجر, اپنی لاٹھی سے اس پتھر کو مارو. فانبجست منہ اثنتا عشرۃ عینا, تو اس میں سے 12 چشمے پھوٹ نکلے. قد علم کل اناس مشربہم, ان میں سے ہر ایک گروہ نے اپنا اپنا گھاٹ پہچان لیا. وظللنا علیہم الغمام, اور ہم نے ان پر بادلوں کا سایہ کیا. وانزلنا علیہم المن والسلوى, اور ہم نے ان پر من و سلوا اتارا. کلوا من طیبات ما رزقناکم, کھاؤ ان پاک چیزوں میں سے جو ہم نے تمہیں عطا کی ہیں. وما ظلمونا, اور انہوں نے ہم پر ظلم نہیں کیا. ولکن کانوا انفسہم یظلمون,
لیکن وہ اپنی جانوں پر ظلم کرتے رہے. وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ, اور جب انہیں کہا گیا کہ اس شہر میں آباد ہو جاؤ, وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ, اور کھاؤ اس میں سے جہاں سے تم چاہو, وَقُولُوا حِطَّةٌ, اور کہو اللہ سے بخش دے ہمیں, وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا, اور دروازے سے جھکتے ہوئے داخل ہو, نَغْفِرْ لَكُمْ خَطِيئَاتِكُمْ, ہم تمہاری خطاؤں کو بخش دیں گے, سَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ, اور ہم نیکی کرنے والوں کو اور زیادہ عطا فرمائیں گے. فبدل الذين ظلموا منهم قولا, پھر ان لوگوں نے جنہوں نے ظلم کیا تھا ان میں انہوں نے اس بات کو بدل دیا, غیر الذي قيل لهم, برخلاف اس بات کے جو انہیں کہی گئی تھی, فارسلنا عليهم رجزا من السماء, تو ہم نے ان پر عذاب بھیجا آسمان سے, بما كانوا يظلمون, اس وجہ سے کہ وہ ظلم کیا کرتے تھے. وسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر, اور پوچھے ان سے اس بستی کا حال جو دریا کے کنارے آباد تھی, اذ يعدون في الصبت, جب وہ ہفتے کے دن کے حکم میں حد سے بڑھنے لگے, استاتیہم ہیتانہم یوم سبتہم شرعا, جب آیا کرتی تھی ان کے پاس ان کی مچھلیاں ہفتے کے دن پانی پر تیرتی ہوئی, و یوم لا یسبتون لا چاہتیہم, اور جس روز ہفتہ نہ ہوتا اس دن نہ آتی. یہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ بنیادی طور پر عبادت ان کے لیے جمعہ ہی کی تھی, اور جس طرح ہمارے لیے جمعے والے دن ایک بڑا اجتماع ہے اور ایک مخصوص وقت کے لیے, ایسے ہی ان کے لیے بھی تھا. پھر انہوں نے خود یہ فرمائش کی کہ اس جمعے کے دن کو بدلیں ہفتے کے دن سے, تو اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے, اگر دن ان کی مرضی کا ہوگا تو پھر پورا دن ہوگا, پھر پورا دن اور کوئی کام نہیں کریں گے. تو یہ بہرحال ان کے لیے حکم لاگو کر دیا گیا, اور ہفتے کے دن پورا دن ان کے لیے باقی چیزیں کرنے سے ان ممانعت کر دی گئی. تو اب یہ کیا دیکھتے تھے کہ یعنی باقی یعنی پورے ویک میں وہ مچھلیاں آتی کوئی نہیں تھیں, اور جب ہفتے کا دن آتا تھا تو وہ مچھلیاں پانی کے اوپر تیرتی ہوئی یوں سمجھیں گے ان کو منہ چڑھاتی تھی کہ آؤ بھائی پکڑ کے دکھاؤ اگر پکڑ سکتے ہو, تو آزمائش تھی. کذالک نبلوہم بما کانوا یفسقون, اسی طرح ہم آزماتے تھے اس لیے کہ وہ نافرمانی کرتے تھے. Kal kan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuknya. Kalamullah hidayah bagi kita, diberikan Jibril kepada. Kal kan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuknya. Kalamullah hidayah bagi kita.